بچو السلام علیکم ورحمتہ اللہ وبرکاتہ ڈیٹڈ 5/4/2020 کلاس فورتھ پرائمری سبجیکٹ انگلش ٹاپک بادشاہ دی گریٹ بچو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اب ہم اپنے موضوع پر جا رہے ہیں آج کا موضوع جو ہے وہ ہم پڑھیں گے ہیں پہلے آپ دھیان سے سنیں احمد راجا سمرن ریان آر پلینگ دی آر ایگرلی ویٹنگ فار دا ایوننگ When Dadaji shall tell them a story. Raja, Dadaji said tonight he would narrate a wonderful story. Riyan, oh no, you are mistaken. Dadaji said tonight he would tell us something about a king. Simran, yes, you are right. Dadaji said we always listen to stories. But don't know anything about our state J&K. بچو ہم اس کو دوبارہ ریوائز کریں گے دوبارہ پڑھیں گے تاکہ آپ کو ذہن نشین ہو جائے گا احمد راجا سمرن ریان آر پلینگ دے آر ایگرلی ویٹنگ فار دا ایوننگ وین دادا جی شیل ٹیل دیم اے اسٹوری راجا دادا جی سیڈ ٹو نائٹ ہی وڈ نریٹ اے ونڈرفل اسٹوری Riyan, oh no, you are mistaken. Dadaji said tonight he would tell us something about a king. Simran, yes, you are right, Dadaji said. He always listened to stories but don't know anything about our state J&K. Bacho, ab hum usko thoda translate karenge. Aap dhyan se suniye. احمد راجا سمرن ریان آر پلینگ احمد راجا اور سمرن اور ریان وہ کھیل رہے ہیں دے آر ایگرلی ویٹنگ فار دا ایوننگ وہ بے چینی سے اضطرابی سے شام ہونے کا انتظار کر رہے ہیں وین دادا جی شل ٹیل دیم اے اسٹوری جب دادا جی انہیں ایک کہانی سنائیں گے راجا دادا جی سیڈ ٹو نائٹ ہی وڈ نریٹ اے ونڈرفل اسٹوری راجا کہتا ہے کہ دادا جی نے کہا تھا کہ آج رات وہ ایک بہت بڑھیا کہانی سنائیں گے ایک عمدہ کہانی سنائیں گے ریان کہتا ہے اوہ نو ارے نہیں You are mistaken. تمہیں غلطی ہوئی ہے دادا جی سیڈ ٹو نائٹ ہی وڈ ٹیل اس سم تھنگ اباؤٹ اے کنگ دادا جی نے کہا تھا کہ آج رات وہ ہمیں ایک راجا کے بارے میں کچھ بتائیں گے سمرن یس ہاں یو آر رائٹ آپ بالکل ٹھیک ہیں دادا جی نے کہا تھا کیا دادا جی سیڈ وی آلویز لسن ٹو اسٹوریز کہ ہم ہمیشہ کہانیاں سنتے ہی ہیں وی آلویز لسن ٹو اسٹوری ہم ہمیشہ کہانیاں سنتے ہیں بٹ ڈونٹ نو اینی تھنگ اباؤٹ آور اسٹیٹ جے اینڈ کے لیکن ہم اپنی ریاست جے اینڈ کے بارے میں کچھ نہیں جانتے یہ اس کا خلاصہ ہے یہ تشریح ہے اب اس میں سے کچھ ایسے الفاظ ہیں جو ڈفرینٹ ہیں جو ڈفکلٹ ہیں یہ مشکل الفاظ ہیں ان میں سے ایک لفظ میں نے چنا ہے ایگرلی ہو گیا بے چینی بے اضطرابی سے ہاں وہ دوسرا ہو گیا ہے نریٹ کو سنانا ٹو نائٹ کو آج رات مسٹیکن کو غلطی سے کنگ کو بادشاہ سٹوری کہانی بچوں یہ سبق یاد کر کے لانا کل